बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबज़ादा सलील। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। आज 22 अक्टूबर 2025 बुध का दिन है। आज की ख़बरों के साथ नाज़रीन हाजिर हैं। एक बड़ा दशका लगा है चीन की जानिब से भारत को, और भारत को जो ज़्यादातर असम और अरुणाचल प्रदेश में अपने खूबसूरत जंगलात पे नाज था, वो भी खाक में मिला दिया गया है। और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो साजिशें इस टाइम पे जंग की हो रही थी, उससे चीन के जो इक़दामात हैं उससे भारत की नींदें उड़ी हैं। इस हवाले से नाज़रीन डिटेल से बात करेंगे। साथ खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला खैबर में TTP के साथ 100 रुकनी जरगा जो है दूसरा राउंड मुकम्मल उसका हो गया है। जो TTP के वहाँ पे शिद्दत पसंद जितनी भी कलदन तंजीमें हैं वो खैबर वादी तिरा को छोड़ने से इनकारी हैं। बातचीत मुसलसल चल रही है। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। साथ जो बलूचिस्तान ज़हरी में एक बड़ा ऑपरेशन किया गया है जिसमें बीले के 6 अहम कमांडर को हलाक कर दिया गया है। बीले की जो काबीना थी, सीनियर उनकी जो क़ियादत थी, उसके 6 कमांडर जो हैं ऑपरेशन में मारे गए हैं। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। साथ तुरखम बार्डर जो है खोलने की तैयारियां हो रही हैं। आला हुकाम की मंजूरी के बाद तिजारत और आमद रफ्त जो है वो बहाल कर दी जाएगी। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। बाजवड़ में एक बार फिर TTP ने जो है वो नाके लगाए हैं, तलाशी ले रहे हैं, और एक पुलिस एहलकार को उन्होंने गाड़ी से उतार के जो है वो अगवा कर लिया है। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। अफ़गानिस्तान और भारत के गठजोड़ के बायस एक बार फिर पाकिस्तान को मुश्किलात आ रही हैं, और वो मुश्किलात नाज़रीन अफ़गानिस्तान की तरफ से इस बार होंगी। भारत जो है अपना सफारत खाना जो है दोबारा खोलने जा रहा है, और उनका जो टेक्निकल मिशन था उसको अब अपग्रेड कर दिया गया है, अब बड़े करीब आ गया है पाकिस्तान के। इस हवाले से नाज़रीन डिटेल से बात करेंगे। डिटेल में बात करने से पहले तमाम तर देखने वालों से गुजारिश है हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन आगाज़ करते हैं। जो ज़िला खैबर में TTP के साथ जो मुज़ाकरात चल रहे हैं उस हवाले से नाज़रीन डिटेल से बात करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा में शिद्दत पसंदी जो इस टाइम पे हो रही है, कलदन तंजीमें जो TTP की हैं और उनसे मुंसलक दीगर जो तंजीमें हैं, जो कलदम है इस टाइम पे हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप हो गया है। TTP की तो अपनी एक बड़ी तंजीम है। उसके बाद हाफिज़ गुल बहादुर एक मेजर ग्रुप है। शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान, बनू, इन जनूबी अज़ला में तकरीबन और साथ जमातुल हरार और लश्कर इस्लामी। तो इस टाइम पे अगर जनूबी अज़ला में आप देखें नाज़रीन तो ज़्यादा तौर पे दहशतगर्दी हो रही है। मगर आप खैबर की तरफ आएंगे, ज़िला खैबर वादी तीरा जो बाग़ का इलाका है, वहाँ पे कबायली अमायदीन जरगा लेके गए हैं। 100 से ज़ायद ये कबायली अमायदीन थे जिन्होंने बाग़ में जरगा किया है। TTP की तरफ से जो नुमाइंदगी हो रही थी, गाज़ी अब्दुल्ला और अबू ज़र अफरीदी ये कर रहे थे TTP की तरफ से। कबायली अमायदीन ने इन्हें 2 टोक पैगाम दिया है, क्योंकि कबाइल हैं, जरगा सिस्टम वहाँ पे होता है कि सिक्योरिटी फोर्सेस यहाँ पे ऑपरेशन करना चाह रहे हैं, जिसके बायस हमें काफ़ी इलाके के लोगों को मुश्किलात होंगी, तो आप हमारे इन इलाकों से निकल जाओ। उन्होंने अपनी 2 शराइत रखी हैं TTP ने। एक तो उन्होंने कबायली इलाकों में आज़ादाना का रवैया वो करेंगे, इसकी इजाज़त दी जाए, इसको ना रोका जाए, और साथ जो बड़ा मुतालबा किया है कि कबायली इलाकों में शरीयत नाफिज की जाए। वो इनकारी हैं इलाका छोड़ने से। नाज़रीन इस पे हम कई बार बात कर चुके हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में ठीक है अफ़गानिस्तान के साथ वो एक गढ़ है TTP का जो तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं, पनागाहें उन्होंने दी हैं। पाकिस्तान के जो तहरीक तालिबान के हैं, हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप के हैं, लश्कर इस्लामी के हैं, जमातुल हरार के हैं, दीगर करदन तंजीमें जो हैं JUA उनके हैं, उनको उन्होंने पनागाहें दी हुई हैं, उनको सपोर्ट दे रहे हैं, बॉर्डर पे उनको पाकिस्तान में भेज रहे हैं। मगर नाज़रीन पाकिस्तान के बॉर्डर के अंदर स्पेशली तीरा में, खैबर में जहाँ पे ये जरगा हो रहा है, यहाँ पे सैकड़ों की तादाद में, हज़ारों की तादाद में TTP की और दीगर कलदन तंजीमों के कमांडर और उनके जंगजू जो हैं वो मौजूद हैं। स्पेशली हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप जो है, उनके ग्रुप में अफ़गान तालिबान के जंगजू जो हैं वो ज़्यादा हैं। अब ये तो हमारे बॉर्डर के अंदर हैं। इससे पहले भी एतराज़ात उठाए गए, इससे पहले भी एक जरगा कबायली अमायदीन इन्हीं लोगों ने जो है वो
آپریشن جب ہو رہا تھا تو انہوں نے آپریشن سے پہلے قبائلی عمائدین نے جو ہے وہ طالبان کے پاس پورا علاقہ نکل آیا تھا اور ان کے ٹھکانوں پہ پہنچ گیا تھا اور ان کے ہاتھوں میں قرآن مجید تھا اور ان کو واسطہ دیا قرآن مجید کا کہ آپ ہمارے علاقوں سے نکل جاؤ، دیکھو ہمیں بڑی مشکلات ہوں گی، سیکیورٹی فورسز آپریشن کریں گے، آپ آبادی کے علاقوں میں بھی ہو تو بڑی مشکلات آئیں گی اور عوام کا جینا محال ہو جائے گا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ ہم افغانستان میں اپنے کمانڈر سے رابطہ کریں گے، کمانڈر سے رابطے کے بعد یہ آپ کو بتائیں گے۔ 2-3 دن بعد جو کمانڈر سے رابطہ کیا گیا، اس کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ ٹھیک ہے ہم ان علاقوں میں نہیں آئیں گے۔ اب دوبارہ ان کی ایکٹیویٹی زیادہ ہو گئی ہیں، یہ شہروں کا رخ کر رہے ہیں، نیچے اتر رہے ہیں۔ اور ناظرین، یہ وادی تیرا جو ہے ایک سرد علاقہ ہے اور یہاں پہ شروع سے ہی جب سے کابل میں افغانستان میں امریکہ کے خلاف جو لڑ رہے تھے، زیادہ تر انہی علاقوں میں، تیرا کے علاقوں میں اس ٹائم پہ زیادہ تر یہ ٹی ٹی اے جو ہے، افغان طالبان جو ہے وہ موجود ہوا کرتے تھے اور یہیں سے ان کو جو ہے کافی مدد ملتی تھی۔ اور یہاں کے لوگ جو ہے انتہا پسندی وہاں پہ تھوڑی زیادہ ہے، باجوڑ کے بعض علاقوں میں، ماموند اور لے ماموند ان علاقوں میں یہ ایک ہب مانا جا رہا ہے انتہا پسندوں کا، اور یہ ضلع خیبر کا وادی تیرا۔ تو اس ٹائم پہ انہوں نے رابطہ کیا تھا افغانستان میں، وہ ایک بڑا ثبوت تھا کہ ہم کھلے عام کہنا کہ ہم اپنے کمانڈر سے افغانستان میں رابطہ کریں گے، پھر آپ کو بتائیں گے۔ اب دوبارہ جو ہے یہ 100 رکنی جرگہ جو ہے یہ گیا ہے اور انہوں نے ٹی ٹی پی سے باتیں کی ہیں، اور ٹی ٹی پی کی جو جماعتوں سے جرگہ ہوا ہے 2 مختلف جرگی ہوئے ہیں، جس میں گل بہادر گروپ، حافظ گل بہادر گروپ، لشکر اسلامی، جماعت الحرار اور جے یو اے، اور دوسرے میں پھر ٹی ٹی پی جو ہے وہ شامل تھے۔ اب انہوں نے جو ہے علاقہ خالی کرنے سے انکار کر دیا، اب جرگہ بھی چل رہا ہے۔ تو ناظرین، ہم اس پہ کافی گفتگو کر چکے ہیں کہ ریاست کو اپنی ریٹ بحال کرنی ہوگی۔ قبائلی عمائدین وہاں کے جو رہائشی ہیں ان کو تو ایک یہاں پہ ان قبائلی علاقوں میں جرگوں کا تصور زیادہ ہے، جرگوں کے ذریعے معاملات کو حل کیا جاتا ہے، اور یہ قبائلی عمائدین جو ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ گئے۔ تو بڑا مسئلہ یہی آئے گا کہ جرگے ہوں گے، جس طرح پہلے انہوں نے ہاں کر دی تھی ضلع خیبر میں، اب دوبارہ یہ انتہا پسندی کا رویہ کر رہے ہیں۔ تو آپریشن ناظرین، جب تک میں پہلے کہتا آ رہا ہوں کہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، ان کو اعتماد ملے، ان کو بٹھائیں، اور خیبر پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ ہیں سہیل افریدی، ان کو بھی دیکھنا چاہیے۔ وفاق نے جو ان کو دہشت گردی سے متعلق بلٹ پروف گاڑیاں دی، انہوں نے فوری واپس کر دی۔ اب دونوں کو اگر دیکھا جائے، کمپیئر کیا جائے ناظرین، تو وفاق کا جو طریقہ کار ہے وہ بھی غلط ہے۔ ایک صوبے میں وزیر اعلیٰ موجود ہیں اور اب آئی جی کو بلاتے ہیں اور وہاں پہ 2 وفاقی وزیر ہوتے ہیں، وہ گاڑیوں کو دیتے ہیں۔ یہ اپنے اناد میں، اپنی دشمنی میں نقصان جو ہے وہ ملک کا ہو رہا ہے۔ صوبائی حکومت کا سہیل افریدی کا کہنا ہے کہ یہ گاڑیاں جو ہے وہ اقوام متحدہ کے زیر استعمال تھی اور یہ ابھی استعمال کے قابل نہیں ہے، ان میں کافی کام ہے، یہ بیکار ہو گئی ہیں، تو اب یہ گاڑیاں جو ہیں وہ ہمیں دی جا رہی ہیں، ہماری پولیس کو نئی گاڑیاں دی جائیں، ٹھیک ٹھاک گاڑیاں دی جائیں۔ تو یہ اپنی سیاست بھی ہو رہی ہے۔ یہ بڑا کلیئر ہے ناظرین کہ خیبر پختونخوا کے یہ جنوبی اضلاع، ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانک، بنو، کرک، شمالی وزیرستان، جنوبی وزیرستان، ان علاقوں میں جو ہے شدت پسند کافی تعداد میں موجود ہے، اور وہ موجودگی ناظرین ان کی جو ہے وہ اس لیے وہاں پہ زیادہ مؤثر ہے کیونکہ لوکل لوگ ہیں۔ اب یہ دیکھیں ٹی ٹی پی کی جو 2 نمائندے ہیں، غازی عبداللہ، یہ بھی انہی علاقے کے ہیں، اور ابو ذر افریدی، یہ بھی افریدی انہی خیبر کے علاقے کے ہیں۔ تو زیادہ تر پاکستان تحریک طالبان کے جو لوگ ہیں وہ لوکل لوگ ہیں ان علاقوں کے، اس لیے ان کو آسانی سے پناہ گاہیں جو ہیں وہ دی گئی ہیں اور یہ آسانی سے وہاں پہ رہ لیتے ہیں۔ اب وہاں پہ قبائلی مشران کی ذمہ داری ہے کہ ان کو ان علاقوں سے نکالیں، مگر دوسری طرف ریاست کو اپنی ریٹ بحال کرنی ہوگی۔ ان جرگوں کے معاملات اگر ریاست ان جرگوں کے ذریعے ان کو کنٹرول کرے گی تو یہ مشکل لگ رہا ہے کہ یہ کنٹرول ہو پائیں گے۔ یہ ایک معاہدہ کریں گے، ایک بات آپ کی مانیں گے، ایک بیچ میں اپنی ڈال دیں گے، تو کیا ریاست ان کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور ہو جائے گی؟ اگر خیبر پختونخوا کی حکومت، تمام تر سیاسی جماعتیں، مذہبی جماعتیں، قبائلی عمائدین، سیکیورٹی فورسز، یہ سارے ایک پیش پہ آئیں، وفاقی حکومت سب ایک ساتھ بیٹھ کے فیصلہ کریں کہ ان شدت پسندوں سے اپنے صوبے کو، اس ملک کو آزاد کرنا ہے، تو پھر یہ آسانی سے ہو پائے گا۔ اگر اسی طرح ہاتھ پہ ہاتھ
رکھے بیٹھے ہم اور جرگہ سسٹم کو آگے کرتے رہیں گے، کیونکہ وہاں قبائل میں جرگہ چلتا ہے اور قبائلیہ معاہدین اپنی مدد آپ کے تحت کریں گے۔ لوگ یہی فیل کریں گے کہ یار ان ٹرائبل کو لوگوں کو ان شدت پسندوں کے ٹھکانوں کا پتہ ہے۔ اب یہ جو موسٹ وانٹیڈ لوگ ہیں عبداللہ، غازی عبداللہ اور ابو ذر افریدی، یہ جرگہ کر رہے ہیں، یہ سیکیورٹی فورسز کو وانٹیڈ ہیں۔ سیکیورٹی فورسز ان کے خلاف کارروائی کر رہی ہے، مگر یہ سیکیورٹی فورسز کے ہاتھ نہیں لگ رہے اور جرگے کے ہاتھ لگ رہے ہیں۔ تو یہ سوالات بھی ناظرین اٹھے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز کو اور صوبائی حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے، جو 18ویں ترمیم ہے اس کے بعد صوبائی حکومت کے پاس مکمل اختیار ہے، اور صوبائی حکومت اس ٹائم پہ عمران خان کے لیے رہائی کے لیے جو ہے وہ باغ دوڑ کر رہی ہے۔ 2 سال سے زائد ہو گیا ہے عمران خان جیل میں ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ ہمیں جو ووٹ ہے وہ عمران خان کی وجہ سے ملا ہے، ورنہ ہمیں کوئی جانتا بھی نہیں تھا۔ اس لیے علی امین گنڈاپور بھی عمران خان کے حکم کے پابندی انہوں نے کی اور اپنی وزیر اعلیٰ شپ کو قربان کیا، اور سہیل افریدی جو ہے اس کو نامینیٹ کیا گیا، وہ وزیر اعلیٰ بن گئے۔ تو سہیل افریدی جو ہے وہ لڑکے ہیں، جوان ہیں، عمران خان جیل سے اپنی پولیٹکس کر رہے ہیں، اور ایک ایسے جذباتی لڑکے کو آگے کیا ہے کہ آگے 1 ماہ بعد یہ جو طریقہ گراؤنڈ بنا رہا ہے، اس کے بعد صوبے میں دہشت گردی چلتی رہے گی، مگر وہ لیڈر کی آزادی کے لیے جو ہے وہ مارچ کریں گے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ وہاں پہ مارچ ہوگا، یہاں پہ دہشت گردی ہو رہی ہے، وفاقی حکومت بھی توجہ نہیں دے رہی، مل بیٹھ کے بات کرنی بڑی ضروری ہے۔ ساتھ ناظرین، سیکیورٹی فورسز نے ایک بڑی کارروائی کی ہے بلوچستان کے علاقے میں۔ یہ خوزدار کا علاقہ ہے، زہری بلوچستان، اور زہری و خوزدار میں یہی بتایا جا رہا تھا کہ یہ بیلے کا گڑھ ہے، اور یہاں پہ بیلے کی سپورٹ بھی زیادہ ہے، اور وہاں پہ ان کی کارروائیاں بھی زیادہ ہے، اور یہ علاقہ ان کے کنٹرول میں بھی ہے۔ ستمبر میں یہ باتیں چل رہی تھی، اب اکتوبر ہے، 1 ماہ میں معاملات جو ہیں وہ ٹوٹلی بدل گئے ہیں۔ اب جو ہیں معاملات کچھ اس طرح کے ہیں، سیکیورٹی فورسز نے وہاں پہ کارروائیاں کی ہیں اور علاقے کا مکمل کنٹرول حاصل کر لیا ہے، اور ستمبر سے ہی 29 ستمبر تک سیکیورٹی فورسز کے پاس مکمل کنٹرول تھا خوزدار کا، زہری کا، اور اب باقاعدہ وہاں پہ جو آپریشن کیا گیا ہے، ایک بڑا آپریشن ہے، اس میں جو بیلے کی کمانڈ تھی اس کو تہس نہس کیا گیا ہے۔ ان کے 6 کمانڈر کو جو ہے وہ ہلاک کیا گیا ہے۔ عبد الرحمن عرف ابراہیم، راشد زہری عرف جمال خان، ثناء اللہ بلوچ عرف پٹے خان، فیاض چنک عرف شہویز، عبدالعزیز عرف کلیم اللہ، اور حافظ محمد عمر عرف جانان۔ ان کو سیکیورٹی فورسز نے انٹیلیجنس بیسڈ کارروائی میں جو ہے وہ ہلاک کر دیا ہے۔ تو اب بلوچستان میں جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس میں زیادہ تر کمانڈروں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے تاکہ ان کو ہٹ کیا جائے، اور ان کی تعداد ناظرین انتہائی کم ہے۔ ہم اس بارے میں کئی بار بات کر چکے ہیں کہ بلوچستان کی آبادی کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو وہاں پہ 42% تقریباً جو پشتون ہیں ان کی آبادی بنتی ہے، 44 سے 45% بلوچ آباد ہیں، اور پھر دیگر اقوام ہیں ناظرین، وہاں پہ بگٹی ہے، مزاری ہے، یہ سارے زہری ہے، یہ سارے قبیلے وہاں پہ ہیں۔ مگر چونکہ بلوچ کو اگر یہ ٹارگٹ کرتے ہیں تو بلوچستان میں جو بلوچ ہیں، اگر 2 کروڑ کی آبادی میں 1 کروڑ 90 لاکھ کی آبادی میں 45 سے 48% تک اگر بلوچ ہیں، 60 سے 80 لاکھ تک جو بلوچ ہیں وہ تو پہلے سے نکل چکے ہیں، وہ تو سندھ میں رہ رہے ہیں زیادہ تر، اسلام آباد میں، پنڈی میں، خیبر پختونخوا میں تھوڑے بہت، اور کچھ باہر چلے گئے ہیں۔ تو بلوچ تو وہاں پہ ہے نہیں، اور جو بلوچ وہاں پہ ہیں ان کی نمائندگی یہ کر نہیں رہے، کیونکہ یہ خوزدار میں ناظرین انہوں نے جو ہے اگست کے مہینے میں متعدد بلوچوں کو جو ہے ان کو غدار قرار دے کے قتل کیا گیا تھا، گھروں میں لوٹ مار کی گئی تھی، اور جو بلوچ آبادی تھی اس کو مکمل طور پہ یرغمال بنا رکھا تھا۔ اب یہ بلوچستان میں جو محدود بلوچ ہیں، بیلے، بلوچ لبریشن آرمی اور بلوچ لبریشن فرنٹ، جس طرح آرمی چیف نے کہا تھا فیلڈ مارشل عاصم منیر نے کہ 2000 بلوچ جو ہیں ان کی تعداد ہوگی، ہم ان کو 2000 نہیں 6000 کر لیتے ہیں، 8000 کر لیتے ہیں۔ تو انہوں نے باقاعدہ لبریشن آرمی بنائی ہے اور پاکستان سیکیورٹی فورسز کے خلاف یہ لڑ رہے ہیں۔ تو انڈیا کی مکمل سپورٹ جو ہے وہ ان کو حاصل ہے، BLF کو، اور اب جب ایران سے ان کو آکسیجن بند ہو گئی ہے، پاکستان اور ایران کے اچھے تعلقات بن گئے ہیں ایران اسرائیل جنگ کے بعد، تو اب یہ بارڈر استعمال کر رہے ہیں افغانستان کا، جن میں ان کو کامیابیاں مل رہی ہیں تھوڑی بہت، مگر پاکستان سیکیورٹی فورسز نے ان کے بڑوں کو اب ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا ہے، اور یہ ان کے اہم کمانڈر جو ہیں ان کو ہلاک کیا ہے۔
साथ नाज़रीन, इंडस वाटर ट्रीटी को इंडिया कई बार कह चुका है कि हमने मुअत्तल कर दिया और पाकिस्तान पे कभी कभी दरियाओं का पानी भी ज़्यादा छोड़ दिया जाता है, पाकिस्तान को इन्फॉर्म नहीं किया जाता। अब तो पाकिस्तान के पानी को मुकम्मल तौर पे बंद करने की बात हो रही है। 70 से 72% पंजाब के इन इलाकों के ज़्यादातर किसान जो हैं, अगर ये फ़र्ज़ करो इंडस वाटर ट्रीटी मुकम्मल तौर पे मुअत्तल करते हैं और डैम बना के वो पानी को अपने लिए इस्तेमाल करते हैं वहाँ पे, तो फिर ये हमारे ये 72 से 70% एरिया जो हैं वो खुश्क हो जाएंगे और पाकिस्तान माशी तौर पे बड़ा कमज़ोर हो जाएगा। तो पाकिस्तान ने डेफिनेटली, जो वर्ल्ड बैंक इसमें गारंटर है इंडस वाटर ट्रीटी सिंतास मुआहदे में, और इन्होंने एक तरफ़ा तौर पे ये मुअत्तल भी नहीं कर सकते, मगर ये अब चूँकि अपर रिपेरियन है और हम लोअर रिपेरियन हैं, पानी वहाँ से आ रहा है, तो अपनी जो है चौधराहट जो है वो साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। बहरहाल पाकिस्तान इस पे जंग ज़रूर करेगा। आगे आने वाले दिनों में अगर पाकिस्तान का पानी मुकम्मल रुक जाता है तो इस बार इंडिया हमला नहीं करेगा बल्कि पाकिस्तान करेगा, और ये जंग पाकिस्तान की मजबूरी होगी। ज़्यादातर इन्हिसार इस टाइम पे पाकिस्तान के हर मौके पे पाकिस्तान की मदद जो है वो चीन ने की है, और चीन ने इस बार भी, जो हम यहाँ पे लोअर रिपेरियन है वहाँ पे इंडिया लोअर रिपेरियन है, चीन जो है वो अपर रिपेरियन है। जो भारत का दरिया है ब्रह्मपुत्र, उस पे चीन ने जो है वो अपर रिपेरियन है, उससे दुनिया का सबसे बड़ा डैम बनाने जा रहे हैं। जो चीन की अनऑफिशियल सरकारी नुमाइंदे हैं डॉक्टर विक्टर गाओ, उन्होंने भी यही कहा है कि अगर पाकिस्तान का पानी रोकता है तो चीन इंडिया का पानी रोक देगा, और 30% पानी नाज़रीन पूरे भारत का 1 अरब 40 करोड़ की आबादी का 30% पानी जो है वो दरिया ब्रह्मपुत्र से है, और वहाँ पे अपर रिपेरियन जो है वो चीन है। तो फिर चीन वो रोक देगा, और चीन ने दुनिया का सबसे बड़ा डैम जो है ये इंडिया के बॉर्डर से तकरीबन 50 किलोमीटर के फासले पे है। ये इंडिया के 7 स्टेट्स जो हैं, जो लैंड लॉक है, ये मुकम्मल तौर पे नाज़रीन ये तो खुश्क हो जाएंगे। जो खूबसूरत बाग हैं उनके अरुणाचल प्रदेश के और असम के, ये 7 स्टेट्स में आ रहे हैं। साथ मिज़ोरम है, नागालैंड है, और साथ नाज़रीन मेघालय है। तो ये सारे एरिया जो हैं ये भी खुश्क हो जाएंगे, और जो गुरूर इनका वो जंगलात जो असम के हैं और अरुणाचल प्रदेश के हैं, और अरुणाचल प्रदेश पे तो वैसे भी चीन का कहना है कि ये हमारे इलाके हैं, और उनके इलाकों पे वो अपने, ये जो अरुणाचल प्रदेश है इन इलाकों पे वो नाम भी तब्दील कर चुका है कि ये हमारा इलाका है और इस पे चीन जो है वो अड़ा हुआ है। तो मुश्किलात इंडिया को ज़्यादा आएंगी। 167 बिलियन डॉलर, 167 अरब डॉलर का ये प्रोजेक्ट है जिस पे चीन इस टाइम पे काम कर रहा है। 20 करोड़ एकड़ ज़मीन जो है उसको काबिल काश्त बनाया जाएगा, तो ये बहुत बड़ी कामयाबी होगी चीन की। 80,000 स्क्वायर किलोमीटर एरिया जो है वो सब्ज़ हो जाएगा इससे। 3,800 लंबी ये नहर है नाज़रीन, इस पे ये डैम बनाने जा रहे हैं। तो ये भारत को एक बड़ा दचका है, और अगर पाकिस्तान का पानी रोका जाता है, इंडस वाटर ट्रीटी को मुअत्तल इसी तरह रखा जाता है, और पाकिस्तान को आगे आने वाले दिनों में मुश्किलात आती हैं, तो चीन फिर अपर रिपेरियन होगा, वो पानी बंद कर देगा भारत को, और भारत को बड़ी मुश्किलात आएंगी। भारत के हवाले से नाज़रीन मज़ीद ख़बरें कल अपने वीलाग में डिटेल से करेंगे। जो वहाँ पे बांग्लादेश में इस टाइम पे हालात बन रहे हैं, तुर्की और बांग्लादेश के अच्छे ताल्लुकात बन रहे हैं, और तुर्की की ड्रोन्स जो काफ़ी मशहूर है जो पाकिस्तान ने लिए हुए हैं, उसकी वजह से मुश्किलात आ रही हैं, और डिफेंस सिस्टम जो है वो बांग्लादेश लेने जा रहा है। उससे एक खौफ पैदा हो गया है इंडिया में कि हमें तो हर तरफ से, चारों तरफ से घेरा जा रहा है। एक तरफ से बांग्लादेश, एक तरफ से पाकिस्तान, और एक तरफ से चीन जो है वो लद्दाख में और अरुणाचल प्रदेश पे उसने नज़रें जमाए लगा के वो बैठा हुआ है। साथ नाज़रीन मदारस के हवाले से जो ISPR ने पिछले दिनों बयान दिया था, मौलाना फजल रहमान साहब बड़े गर्म हो गए हैं, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा में जो गैर रजिस्टर्ड मदारस हैं उस पर ISPR ने एक बयान दिया था कि गैर रजिस्टर्ड मदारस जो है उनकी तादाद इतनी है। उस पर मौलाना को गुस्सा आया है, और अब मौलाना जो है वो एहतजाज की कॉल जो है उन्होंने दी हुई है। हज़ारों की तादाद में नाज़रीन गैर क़ानूनी तौर पे इस टाइम पे जो मदारस हैं वो खैबर पख्तूनख्वा में हैं। मगर मौलाना फजल रहमान साहब एक ज़ीरक सियासतदान है, एक बड़ी सियासतदान है, एक दूरंदेश सियासतदान है, उनका वसी तजुर्बा है, वो सियासत में उन्होंने डिग्री हासिल की हुई है, ऐसा ही लगता है। जो ज़ाहिरी तौर पे आप उनको देखिए, उनके वालिद साहब मुफ्ती महमूद एक बड़े पाए के सियासतदान थे। अब मौलाना फजल रहमान साहब अपनी जादूगरी जो है वो दिखा रहे हैं। मदारस अगर आप मौलाना फजल रहमान साहब से ले लेंगे तो पीछे कुछ बचता नहीं है।
مولانا فضل الرحمان صاحب اس ٹائم پہ پاکستان میں اگر 48 گھنٹوں کی کال پہ کوئی جماعت ہے تو وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت جمعیت علماء اسلام ہے۔ جمعیت علماء اسلام 48 گھنٹے کی کال پہ 24 گھنٹے کی کال پہ ملک بھر میں کہیں بھی، پنجاب کے کسی بھی شہر کسی بھی تحصیل میں، سندھ کی کسی بھی شہر کسی بھی تحصیل میں، اس طرح ملک کے دیگر شہروں میں بلوچستان تک کہیں بھی اگر 24 گھنٹے 48 گھنٹے کی کال لیتے ہیں تو مولانا لاکھوں لوگوں کو اکٹھا کر سکتے ہیں، اور جو جماعت لاکھوں لوگوں کو اکٹھا کر لے پھر وہ آگے ان کو ٹیکل کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کی بڑی وجہ ناظرین مدارس ہیں، مدارس میں کہہ دیا جاتا ہے، ایک مدرسے کے امام کو ان کو کہہ دیا جاتا ہے کہ آپ کے پاس 300 اسٹرینتھ ہے، یہ 300 اسٹرینتھ مجھے حاضر چاہیے فلاں جگہ پہ اس ٹائم پہ ارینج کرو، ساری ذمہ داری تمہاری ہے، چندے تو ان کے پاس ہوتے ہیں۔ تو مولانا کو ایک بڑی سیاستدان ہے مگر ان کو مشکلات آ رہی ہیں، اگر مدارس ان سے چھین لیے جاتے ہیں، جو غیر قانونی رجسٹرڈ مدارس ہیں ناظرین ان کو رجسٹر کرنا ہوگا۔ اگر آپ کے ملک میں غیر رجسٹرڈ مدارس ہیں، آپ کو اس کا پتہ نہیں چلتا، اس کی فنڈنگ کا پتہ نہیں چلتا، تو پھر مشکلات کس کو آئیں گی؟ انتہا پسندی عروج پہ ویسے بھی ہے، پاکستان میں مشکلات ویسے بھی ہے، تو پاکستان کو آگے جا کے مشکلات آئیں گی، مگر مولانا فضل الرحمان صاحب اپنی یہ جائیداد جو ہے یہ کسی کو دینے کو تیار نہیں ہے۔ اس لیے معاملات اس پہ آگے جا کے ناظرین اگلے ویلاگ میں اس پہ ڈیٹیل سے بحث کریں گے۔ فی الحال کے لیے ناظرین اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔